अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रजब के कूंडे करना सवाब है, फजीलत है या बिद्दत है या सुन्नत, इसके बारे में क्या कहती है? असल में कूंडे करना इस्लामी शरीयत के अंदर इसकी कोई हैसियत नहीं है। ये एक नई चीज़ है, एक बिदअत है। और अगर आप इसके पीछे देखें तो एक कहानी है। और आप गौर करें कि जब भी कोई कहानी, स्टोरी शुरू होती है तो अमूमन किसी बड़ी हस्ती के नाम से शुरू की जाती है, जो नामवर हो, नामी-गिरामी हो और उम्मत के अंदर ऐसी चीज़ें बड़ी पर्सनैलिटी के साथ मंसूब की जाती हैं। और ये इमाम जाफ़र रहमतुल्लाह अलैह के साथ जो है मंसूब की जाती है। और मैं इनका आपको तारुफ करा दूँ, इनका नाम जाफ़िर बिन मोहम्मद बिन बाकिर बिन अली बिन हुसैन बिन अली है। अब जैसे हज़रत अली के बेटे हुसैन थे, फिर उनके बेटे जो थे अली, उनके बेटे बाकर, फिर उनके बेटे मोहम्मद, फिर आगे उनके बेटे जाफ़र। जिस तरह लग रहा है कि ये हज़रत अली के पोते लग रहे हैं, या हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पोते लग रहे हैं। तो इमाम जाफ़र रहमतुल्लाह अलैह, इनकी वफ़ात जो है 148 हिजरी में हुई है। तो ऐसा है कि जहाँ तक इमाम जाफ़र के नाम पे जो कूंडे दिए जाते हैं, तो बात ये है कि ये तारीख़ जो है 22 रजब की, ना तो ये इमाम जाफ़र रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश की है और ना ही उनकी वफ़ात की ये तारीख़ है। उनकी तरफ इसकी निस्बत का कोई सबूत नहीं मिलता, कोई जवाज़ नहीं मिलता। तो इमाम जाफ़र रहमतुल्लाह की विलादत एक रिवायत के मुताबिक 8 रमज़ान 80 हिजरी में हुई है और एक दूसरी रिवायत में आता है 83 हिजरी भी लिखी हुई मौजूद है। और वफ़ात इनकी शवाल के महीने में 148 हिजरी में हुई है, 148 हिजरी साल में। तो लिहाज़ा इसलिए ये नहीं कह सकते कि ये इमाम जाफ़र रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश की खुशी में हो रहा है, या और ना ही ये कह सकते हैं कि उनकी वफ़ात के ज़ुमन में ये काम हो रहा है। अगरचे किसी की वफ़ात या पैदाइश पर कुछ खाना पकाना और मख़सूस खाने पकाना, ये इस्लाम की रूह के खिलाफ है। इस्लाम में ऐसी कोई चीज़ नहीं मिलती। इस्लाम में जो सदका खैरात है, वो इंसान जब अपने पास माल पाए तो किसी ज़रूरतमंद को दे दे, या ज़रूरतमंद उसके पास आए, सवाल करे, तो वो इसको दे दे। तो इसी तरह इस्लाम ने सदका खैरात की कोई मख़सूस शक्लें नहीं बताई हैं। कि अब देखें, जिस तरह ये कूंडों की रस्म के बारे में ना, तो इसमें जो हलवा पूड़ी बनाई जाती है, बिरयानी पकाई जाती है, खीर बनाई जाती है, तो इस्लाम असल में किसी को तकलीफ नहीं देना चाहता। हमारा दीन जो है बहुत सादा दीन युसर है, आसान है। और इसलिए आसान है कि इस पर हर कोई आसानी से अमल कर सके। अब कूंडों की जो रस्म है ना, इसकी इब्तिदा कहाँ से हुई थी? तो इसकी इब्तिदा जो है, ये इंडिया में अमीर मीनाई के खानदान से 1906 में हुई थी और इमाम जाफ़र रहमतुल्लाह के नाम पर शुरू हुई थी। तो अब ऐसा ना हमारे ज़हन में ख़्याल आता है कि इस रस्म की इब्तिदा तो इंडिया से नहीं होनी थी, अरब से होनी चाहिए थी, क्योंकि इस्लाम का ओरिजिन जो है वो अरब है, मक्का मदीना से तो ये नहीं आई है। तो ऐसा है कि अ, इसमें फिर आप देखें जो मख़सूस खाने पकाए जाते हैं। इस्लाम एक यूनिवर्सल दीन है। इस्लाम किसी ख़ास कल्चर की पैदावार नहीं है, किसी ख़ास इलाके की पैदावार नहीं है, बल्कि इस्लाम हर इलाके, हर ज़माने, हर दौर और हर इलाके के लोगों के लिए क़यामत तक के लिए है। तो दीन इस्लाम में ऐसे क़वानीन हैं कि वो हर इलाके के लोग, हर दौर के लोग आसानी से उसके ऊपर अमल कर सकें। अगर ये अरब से आई होती ना, तो उसमें बकलावे होते, उनके जो मीठे खाने हैं, बुसबुसा होता। अरब के जो मशहूर खाने आप वो ले लें। अब इसमें खाने की सारी चीज़ें जो है हमारी जो है इंडो पाक की हैं।
تو کئی معاشرے ایسے ہیں جہاں کھیر پکائی نہیں جاتی، انہیں پڑیاں ہی نہیں بنانی آتی، طریقہ ہی نہیں ہے اور جانتے ہی نہیں، اور کچھ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے پڑیاں کیا ہوتی ہیں۔ تو پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ لوگ جو یہ چیزیں پکانا نہیں جانتے وہ اس نیکی سے محروم رہیں گے۔ تو اصل میں اس کے پیچھے من گھڑت فیبریکیٹڈ روایات ہیں۔ تو اگر کسی کی روح کو ثواب پہنچانا مقصود ہو تب بھی کسی خاص دن یا کسی خاص چیز کی پکانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب دل چاہے آپ نہ اپنے کسی پیارے کے لیے کھانا پکا کے غریبوں کو کھلا سکتی ہیں، ضرورت مندوں کے گھر کھانا پکا کے بھیج سکتی ہیں، تو آپ کو اس سے ثواب ملے گا۔ تو پھر اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ 22 رجب کی جو تاریخ ہے اس کو امام جعفر رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ کوئی جوڑ نہیں ہے۔ ہاں اس دن امیر معاویہ کی جو وفات ہے وہ کنفرم ہے۔ تو ہم اپنے فوت شدگان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے ہیں، جیسے کل برسی چیلم، اسلام میں اس کی کوئی دلیل کوئی سند نہیں ہے۔ مرنے والے کے اعمال اس کے ساتھ ہوتے ہیں۔ مسلم کی حدیث ابو ہریرہ راوی ہیں، بندہ جب فوت ہو جاتا ہے تو اس کا عمل نامہ دنیا سے کٹ آف ہو جاتا ہے، منقطع ہو جاتا ہے، 3 چیزیں باقی رہتی ہیں: ولد صالح، نیک اولاد، عمل صالح، اس کے نیک اعمال جو کر کے گیا، صدقۃ جاریہ، جو صدقہ جاریہ کے وہ کام چھوڑ گیا جو لوگ اس پہ عمل کر رہے ہیں۔ تو ہم نے کام وہی کرنا ہے جو خالص اللہ کے لیے ہو اور سنت کے مطابق ہو، اور جو کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہو اور ہم کو بتایا ہو۔ اگر کوئی بینک کے ذریعے جیسے امریکہ سے کوئی پیسے بھیجتا ہے انڈیا پاکستان میں، اکاؤنٹ نمبر بتاتا ہے، اکاؤنٹ نمبر میں ایک نمبر کی غلطی ہو جاتی ہے تو وہ رقم اس اکاؤنٹ میں نہیں پہنچتی، یا آپ کی ای میل کا پاسورڈ ہے یا کسی چیز کا بھی آپ نے وائی فائی کا پاسورڈ ہے، ایک نمبر کی غلطی سے وہ وائی فائی آپ کا نہیں کھلتا، ای میل نہیں کھلتی۔ بالکل اسی طرح اعمال میں خود ساختہ چیزیں آپ ایڈ کریں گے، اس میں آپ ایسی چیزوں کا اضافہ کریں گے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کہا، اللہ نے نہیں کہا، تو پھر اس کا اجر اور ثواب، اس کی فضیلت ہم کیسے پائیں گے؟ آخرت کے دن کیسے اجر ملے گا؟ احسن عمل جو ہے نا، بیسٹ ایکشن جو ہے، بیسٹ ایکٹ، وہ وہی ہے جو خالص اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے کیا جائے اور جس کے اوپر سنت کی مور لگی ہو، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا۔ ہم عموماً رواج کو فالو کرتے ہیں نا، یعنی رواج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو۔ تو اب ایسا ہے کہ ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا، ایک صحابی جو ہے وہ ایک کمرہ بھرا ہوا تھا کھجوروں سے، وہ غریبوں میں بانٹ رہے تھے، اور تھوڑی سی کھجور کا ایک ہوتا ہے نا ٹہنی، ایک شاخ سی ہوتی ہے کھجور کی، وہ اس زمانے کے چھت بھی آپ سمجھ لیں کچے چھت ہوتے تھے، اس کے ساتھ چپک گئی۔ آج ہماری طرح یہ والے چھت نہیں ہوتے تھے ان کے، تو وہ ساری کھجوریں انہیں دے دی، اور تھوڑی سی کھجوروں کا جو خوشہ تھا وہ اوپر لٹکا ہوا تھا ٹہنی سی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ کیا کیا، کہ کیوں کر رہے؟ تو اس نے کہا کہ میں اپنے والد کے لیے میں نے صدقہ کیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تیرا باپ اپنے ہاتھ سے کر جاتا، وہ کھجور کا جو چھت پہ چھوٹا سا ٹہنی کے ساتھ تھوڑی کھجوریں لگی ہوئی تھی نا، وہ آپ نے خوشہ اٹھایا وہ والا، آپ نے کہا اگر تیرا باپ اپنے ہاتھ سے دے جاتا تو اس کا اتنا ہی ثواب ملتا جتنا یہ کمرہ بھر کھجوروں کا تم نے دیا ہے۔ وہ اپنے ہاتھ سے یعنی تھوڑی سی چیز کا اتنا زیادہ ثواب دیتا۔ تو بات کا جو صدقہ ہوتا ہے نا مرنے والے کے لیے، اس کو اس طرح کام آتا ہے جیسے ڈوبنے والے کو تنکے کا سہارا ہو۔ اب تنکے کا لفظ آیا ہے، تنکا کتنی ہلکی چیز ہوتی ہے، اب وہ خود دے جاتا ہے، ایک تنکا چیز تو ایک کمرہ بھرا ہوا ثواب پاتا۔ تو اصل کمائی وہی ہے جو بندہ جیب میں ڈال کر قبر میں اپنے ساتھ لے کر جائے، اصل کمائی وہ ہے۔ اب ایسا ہے کہ ایک بندے نے نمازیں ہی نہیں پڑھی اور بعد میں اس کی نمازوں کے فدیے دیے جا رہے ہیں، اس کے لیے حج کیے جا رہے ہیں، عمرے کیے جا رہے ہیں، وہ بندہ نہیں تھا، وہ اس کو جیسے ڈوبنے والے کو تنکے کا سہارا چاہیے وہ اس طرح ملے گا۔ لیکن یہ دین جو ہے نا عمل کا دین ہے، ہم نے اس کے اوپر عمل کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔